अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा और आप देख रहे हैं औसाफ डिजिटल। आज मैं इस्लामाबाद शहजाद टाउन में मौजूद हूं। आज मैं आपके लिए एक ऐसी कहानी लेके आया हूं, एक ऐसी खातून की कहानी जिनका 6 साल पहले शौहर फौत हो गया। आपको पता है, जब किसी का शौहर फौत हो जाए तो उस औरत के ऊपर एक अजाब तारी हो जाता है, वो दुनिया से नहीं लड़ पाती। इस मुश्किल के अंदर उनके क्योंकि 4 बच्चे थे, वो निकली घर से। उन्होंने कहा मैंने नौकरी नहीं करनी। नौकरी क्यों नहीं करनी? नौकरी इसलिए नहीं करनी कि आपको पता है कि कुछ लेडीज़ का दिल नहीं होता कि वो किसी जगह नौकरी करें, वो पर्दे में रहना चाहती हैं। जब वो पर्दे में रहने का उन्होंने ये सोचा तो उन्हें कुछ आइडियाज़ आए, तो उन्होंने शहजाद टाउन की मार्केट के अंदर जीज़ देसी क्रू के नाम से ये एक शॉप बनाई। नाम है इनका ज़मरुद। आए मैं आपसे इनकी मुलाकात करवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी? जी अल्लाह के शुक्र। बिरयानी सबसे पहले आपने मेरे सामने ही रख दी है, मेरा तो दिल चाह रहा है मैं टेस्ट करूं। जी जी बिल्कुल इसीलिए रखिए ताकि आप टेस्ट करें और ऑथेंटिक बात करें कि वाकई यहाँ पे आपको अच्छी चीज़ ही मिलेगी। लेकिन सबसे पहले मैं ये टेस्ट करता हूं और देखता हूं कि इस बिरयानी के अंदर कितनी चीज़ें मिक्स हैं। बहुत ज़बरदस्त बिरयानी है, बहुत ज़बरदस्त बिरयानी है। मुझे ये बताएं कि आपको यहाँ शहजाद टाउन के अंदर कितना अरसा हो गया है ये शॉप बनाए हुए? जी मुझे 1 साल तकरीबन होने वाला है यहाँ पे काम करते हुए, इस फूड कार्ट को रन करते हुए। तो ये बस एक सडन ही स्टेप था जो मैंने लिया अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली को खुद सपोर्ट करने के लिए। मैं नहीं चाहती थी कि कोई मुझसे हमदर्दी करे या मैं घर बैठ के किसी से मांगूं। उससे बेहतर है कि मैं सर उठा के फ़ख्र से अपना काम करूं, चाहे वो छोटा ही क्यों ना हो, उसको मैं एक तरीके से लेके चलूं। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने शेफ़ कोर्स किया हुआ है, डबल मास्टर्स किया हुआ है इस्लामियात में, एम इंग्लिश भी किया हुआ है। तो फिर मैंने सोचा कि बजाय कि जॉब करूं जिसमें सैलरी भी अच्छी नहीं होती और आपको सिक्योरिटी भी कोई इतनी फील नहीं होती, एक स्पेसिफिक टाइम में आप कमा सकते हैं अपने बच्चों के लिए। तो मेरा छोटा ही सही, लेकिन मैंने उसको सोचा प्रॉपर वे में लेके चलूँगी और अपनी फैमिली को खुद सपोर्ट करूँगी। तो मुझे ये बताएं, मैं कैमरामैन को कहूँगा कि ये दिखाएं जीज़ देसी क्रू। बहुत ही खूबसूरत और यूनिक नाम है इनकी शॉप का। तो मुझे ये बताइएगा कि ये जीज़ देसी क्रू, इतना यूनिक नाम आपने कैसे रखा? मेरा नाम वैसे ही यूनिक है, लोगों को जी प्रोनाउंस करते हुए बहुत तकलीफ होती है। ज़मरुद को मैंने शॉर्ट फॉर्म करके जीज़ किया और देसी क्रू वैसे ही शायद बनना था नसीब में, तो ये इसी तरह हम, मेरी बेटी ने सोचा स्पेशली इसको शॉर्ट करके इसको बनाया। तो सारा दिन आप और आपकी बेटी यहाँ पे काम करती हैं, और कौन कौन सी चीज़ें आपके पास हैं? और जब कस्टमर आते हैं तो आपको पता है, जब शुरू शुरू में बंदा आता है तो एक औरत के लिए ये सारों से अजीब सी चीज़ होती है कि ऊपर मेल कस्टमर आ रहे हैं, ठीक है? तो इस तरह का आपके अंदर नहीं आया? आप सेटिस्फाई हैं कस्टमर से? जी जी बिल्कुल। पहले तो स्टार्ट में मैंने सुबह 8 से रात के 8-10 बजे तक काम करती थी, सारा दिन इधर ही होती। घर मेरा पास है, जस्ट मैं नमाज़ पढ़ने के लिए जाती थी, तो बच्चों को भी सिक्योर फील होता था कि मदर इधर ही है। सेकेंडली ये कि इस फूड कार्ट पे आपको चाइनीज़, थाई, देसी, जो भी फास्ट फूड चाहे वो हर तरह का मिलता था। हमारी इस फूड कार्ट पे एट अ टाइम आपको 9 डिशेज़ मिलती थी, ब्रेकफास्ट की, लंच की और डिनर की। नहीं, मुझे नहीं फ़ील होता था, क्योंकि जब मैं इस घर से निकली थी तो पहले ही दिन मुझे पता था, मेरे आंखों के सामने मेरे बच्चों के चेहरे थे कि मैंने उनके लिए करना है। कस्टमर मेरे लिए बहुत रिस्पेक्टफुल है, और सबसे बड़ी बात मेरी ये नीयत होती थी कि मैंने उनको खाना खिलाना। एक भूखा बंदा आ रहा है, बेशक वो मुझे पे कर रहा है, बट मेरी नीयत ये होती थी कि उसको खा के उसका पेट भी भरे, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आए और वो खुश हो के जाए कि मैंने अच्छा खाना खाया। तो डजेंट मैटर, मुझे नहीं फ़ील होता था कि मेरे पास लेडी आई हैं या कोई मर्द आए हैं, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। तो मुझे ये बताएं कि ये आपकी शॉप है, इसके ऊपर तकरीबन कितना खर्चा आया है, और रोज़ाना की तकरीबन कितनी इनकम होती है आपकी? जी, इसको बनाने में तकरीबन 3.5 लाख मेरे लग गए थे, और वो मेरा लास्ट सरमाया था जिसको मैंने लगाना था कि बस अब मैंने करनी है, अब ये आखिरी चीज़। ये आखिरी चीज़, और इसको लेके चलना है, क्योंकि मुझे आगे और कुछ नज़र नहीं आ रहा था। तो लास्ट ऑप्शन था, मैंने अपना सारा कुछ इसी पे ही लगा दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले तो सेल बहुत अच्छी थी, लेकिन सडनली ही वो जब कोलैप्स होना शुरू हो गई, कुछ इश्यूज़ आना शुरू हो गया मार्केट में मेरे साथ, जिसकी वजह से ये कुछ अर्सा बंद भी रहा। तो उसके बाद अभी सेल थोड़ी डाउन है, क्योंकि जो कस्टमाइजेशन थी वो कम हो गई, मेरी राब्ता टूट गया मेरा लोगों से। कुछ क्लाइंट्स घर से भी आके ले जाते थे, जिनको पता था कि घर में सेल करें। व्हाट्सएप के थ्रू मैं डेली जो है अपना मेन्यू उनसे शेयर करती थी, तो वो आके जो है सेल हो जाती थी। बट ये है कि इतनी नहीं होती थी कि मैं घर का रेंट दे सकूं, बिलिंग होती है, 100 अखराजात होते हैं, और आगे खाना पीना आप कम कर दें, लेकिन इन चीज़ों को आप नहीं रोक इन सकते। चीज़ों को हम लोग नहीं रोक सकते। तो मुझे ये बताएं
کہ ادھر اس شاپ کی اسپیشل ڈشز کون کون سی؟ اسپیشل ڈشز تو جی چکن آلو مکس پراٹھا ہے جو ہم میدے سے نہیں بناتے, سمپل آٹا جو دیسی آٹا ہوتا ہے وہ بناتے ہیں, تو وہ سستا بھی ہے. اس کے ساتھ جو ہے وہ چٹنی ہوتی ہے ہرے دھنیا اور پودینے کی, تو وہ لوگ بہت شوق سے کھاتے ہیں. اور سیکنڈلی ہماری لیئر بریانی ہوتی ہے جو بالکل کراچی اسٹائل کے مسالے ہوتے ہیں میرے پاس, وہ بہت اسپیشل ہے یہاں پہ. باقی الحمدللہ جو بھی بنا لوں بہت شوق سے کھاتے ہیں, بچے ہیں بڑے ہیں چاہے بوڑھے ہیں, جو سب بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں. تو یہ ان کی بیٹی ہیں جی, ان سے بھی میں آپ کی ملاقات کرواتا ہوں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آگے آ جائیں, آگے آ جائیں. اور کیا نام ہے آپ کا؟ ہانی مریم. ہانی مریم. ہانی اتنا یونیک نام, جیسے ماما کا یونیک نام. ہانی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مجھے نہیں پتا. نہیں پتا, چلو کوئی بات نہیں, اگلی بار جب آؤں گا تو مجھے بتانا. ہانی مجھے یہ بتاؤ کہ آپ بھی ماما کی طرح یہ ساری ڈشز بنا لیتی ہیں؟ نہیں, کچھ کچھ بنا سکتی ہوں. کچھ کچھ بنا سکتی ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ یہاں آتی ہیں سارا دن ماما کے ساتھ ہی ہوتی ہیں؟ جی جی, مما کے ساتھ بھی ہوتی ہوں. قرآن پاک حفظ کر رہی ہوں تو اس کی دہرائی چل رہی ہے, تو پھر گھر بھی جاتی ہوں ریوائز کرنے کے لیے. آپ اپنی بہن بھائیوں میں سب سے بڑی ہیں؟ نہیں, سب سے چھوٹی ہوں, بھائی سے بڑی ہوں. بھائی سے بڑی ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ کے باقی بہن بھائی ہیں ان میں کتنوں نے حفظ کر لی ہے, اور وہ ان کا تعلیمی بتائیں کہ جی وہ پڑھ رہے ہیں یا کیا کریں؟ جو مجھ سے بڑی سسٹر ہیں وہ بھی حفظ کر رہی ہیں میرے ساتھ, ان کا بھی مکمل ہونے والا ہے. اور بڑی بہن نے بی ایس کیا ہوا ہے, اور وہ پینٹنگ بھی کرتی ہیں. وہ پینٹنگ بھی کرتی ہیں. تو مجھے یہ بتائیں ماما کی سب سے اچھی ڈش آپ کو کیا لگتی ہے, کہ جسے آپ کہتی ہیں کہ ماما یہ باہر نہ دے, یہ تو بس میں نے کھانی؟ زنگر برگر. زنگر برگر بہت اچھا لگتا ہے جی. اور مجھے جو ان کی زمرد بی بی کی سب سے اچھی چیز لگی ہے وہ یہ لگی ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہماری نوجوان نسل ہے, اولاد ہے, اس کی تربیت کرنا بہت میٹر کرتا ہے. کہ آج کل کے اس دور کے اندر اچھی تربیت کرنا بہت مشکل کام ہے. اور ان کے 2 بچوں نے حفظ کر لی ہے, باقی 2 شاید پڑھ رہے ہیں. اور مجھے یہ بتائیں, ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ جدھر آپ شہزاد ٹاؤن میں بھی یہ آپ کی ایک برانچ ہے, ٹھیک ہے, اللہ کرے آپ اس سے بہت آگے جائیں, تو آپ کی اب اپنی سوچ کے اس طرح کی اور بھی کسی جگہ برانچ کھولیں گی؟ اور جس طرح لوگ ہوتے ہیں کہ برانچ کھولنے کے بعد ڈیلیوری سسٹم کر دیتے ہیں کہ جی آرڈر آیا ڈیلیوری کرے, تو اس بارے میں کچھ بتائیے گا. جی بالکل میں چاہوں گی, اور میں اس لیے چاہوں گی کہ صرف وہ میری آسانی کے لیے نہ ہو. میں چاہتی ہوں میری جتنی جیسی جو بھی خواتین ہیں جو کرنا چاہتی ہیں لیکن وہ ہیزیٹیٹ ہوتی ہیں میری طرح باہر نکلتے ہیں, ان کو میں انسپریشن دوں کہ آپ آئیں میرے ساتھ کام کریں اور اپنی فیملی کو خود سپورٹ کریں, کسی کی طرف مت دیکھیں. آپ کو کسی نے سپورٹ نہیں کرنا, ایٹ دا اینڈ آپ کو خود ہی سٹیپ لینا ہے, اور آپ نے خود ہی اپنے بچوں کے لیے فیملی کے لیے خود ہی آگے بڑھنا ہے. فیملی میں ماں باپ بھی آتے ہیں, بہن بھائی بھی آتے ہیں, اولاد بھی آتی ہے, ان کے لیے آپ نے خود کرنا ہے. اس کے لیے آپ جاب ڈھونڈیں, جو مرضی کریں, لیکن ایٹ دا اینڈ اگر آپ کو خود سے کچھ کرنا ہے, اور سب سے بہتر جو میں نے اپنی لائف سے سیکھا ہے وہ یہی ہے کہ آپ خود آگے بڑھیں. آپ خود کو خود تسلی دے سکتی ہیں, آپ کو کوئی تسلی. اور یہ بات لازمی ذہن میں رکھیے گا, ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی نہیں ہے, لیکن وہ جو ذات ہے نا اوپر بیٹھی ہے, وہ کسی نہ کسی کو. اور میری زندگی میں ایسے اچھے لوگ آئے ہیں جنہوں نے مجھے آگے بڑھنے میں ہیلپ دی. میں کچھ بھی نہیں تھی. کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب اس طرح کا کوئی خاص طور پہ فیمیل اس طرح کا کوئی کام کرے تو آپ کو پتہ ہے رشتہ دار کہتے ہیں یار وہ وہاں یوں کر دیا, وہ یوں کر دیا. تو رشتہ داروں کی وجہ سے یا جو آپ کے پڑوسی تھے ان کی وجہ سے یا فیملی کے جو قریبی ہوتے ہیں انہوں نے آپ کو ڈیگریڈ تو نہیں کیا؟ جی بالکل, بہت پریشرائز تھی میں, اتنی پریشرائز تھی کہ میں رات کو سو نہیں سکتی تھی, اور میری راتیں جاگ کے ہی گزرتی تھی. لیکن اس پریشر کا میں کیا کروں جو مجھے میرے بچوں کو گھر میں روٹی نہیں دے سکتا, جو میرے گھر کا کرایہ نہیں دے سکتا, اس پریشر کا میں نے کیا کرنا ہے. اس سے بہتر ہے اس پریشر کو لے کے چلنا ہے. آپ یہ مت سوچیں زندگی آسان ہے, ہرڈلز آتی رہیں گی, وہ آپ کو ساتھ لے کے چلنی ہے. ہاں بس تھوڑی سی ٹیکل کرنے کی ہمت آنی چاہیے, وہ لازمی ہے. اس چیز کو آپ چھوڑ دیں, آسانی اللہ نے بھیجنی ہے اور وہ بھیجے گا کسی نہ کسی کو, اور انسان کی شکل میں ہی آئے گا آپ کے پاس. آپ یہ مت سوچئے گا کہ ہم نکل رہے ہیں گھر سے تو کیا ہوگا. کویسچن یہ بہت بڑا ہے, میرے سامنے بھی آیا تھا, بٹ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بھیج دیتا ہے, ایسا در کھول دیتا ہے, مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کیسے ہو گیا سارا سسٹم. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت ہمت والی خاتون ہیں آپ. جاتے جاتے جو آپ کی طرح کی اور خواتین ہیں, لاکھوں خواتین ہیں اس ملک کے اندر, انہیں کیا پیغام دیں گی کہ وہ اپنی اس مشکل گھڑی سے کیسے نکلیں؟ مشکل گھڑی سے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا, آپ کو خود نکالنا ہے, خود کو آپ نے خود ہی نکالنا ہے. میں بالکل ایک حجابی خاتون تھی, بالکل میں یہ میری آئیز بھی نظر نہیں آتی تھی, لیکن پھر بھی اس کے باوجود میں نے آپ کو تھوڑا سا مولڈ کیا کہ نہیں مجھے اس معاشرے کے ساتھ بھی چلنا ہے, خود کو بھی سیکیور کرنا اور اپنا کام بھی کرنا ہے.
تو آپ کہیں کہ ہم عبایا برقع سب آپ کر سکتی ہیں, آپ ہر صورت میں کام کر سکتی ہیں. اس کے لیے آپ کو معاشرے کی طرز پہ چلنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اپنی جو شخصیت ہے, کردار کو چھوڑ کے آپ کچھ اور بن جائیں. بالکل نہیں, آپ جو ہیں وہی بن کے آپ نے اپنے کام کو آگے بڑھانا ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اللہ آپ کی لمبی زندگی دیں. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ آپ اسی طرح کامیاب ہوں. یہ بہت ہمت والی خاتون ہیں, اور یقین کریں ان سے میں پہلے بھی ملا ہوں تو مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ اتنا نالج رکھتی ہیں اور یہ اتنی ہمت رکھتی ہیں. اور یقین کریں آج جب میں ان کے پاس آیا ہوں, ان سے بات کی ہے, تو یقین کریں کہ میرا دل خوش ہو گیا ہے کہ ہمارے ملک میں بھی اتنی زیادہ ہمت والی خاتون موجود ہے. اللہ انہیں لمبی زندگی دے اور یہ اپنے بچوں کا ساری زندگی سہارا بنے رہیں. انشاءاللہ ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.